आज मेरी शादी की रात थी। मेरे दिल में भी अपनी बीवी को लेकर बहुत से जज्बात थे, लेकिन मेरी तीनों सालियां मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रही थीं। दरअसल मेरी माँ ने मेरी शादी गैरों में की थी। ये लोग बहुत ज्यादा पढ़े लिखे और आजाद ख्याल के मालिक थे। रुखसती के वक्त मेरी तीनों सालियों ने जिद कर ली कि वो भी अपनी दुल्हन बहन के साथ जाएंगी और सुबह उसके साथ वापस आएंगी। तब मेरी सास ने उन्हें हमारे साथ भेज दिया। अब मेरी सालियों ने मुझे बाहर भी बिठा रखा था। मैं इस इंतजार में था कि कोई आए और इन लोगों से मेरी जान छुड़वाए। जब मैंने हाथ में बंधी घड़ी की तरफ देखा तो मेरी एक साली मुझसे कहने लगी, लगता है आपको कमरे में जाने के लिए बहुत जल्दी है। मैंने कहा, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अब मुरवत भी किसी चीज का नाम है। मैं उन्हें ये तो नहीं कह सकता था कि मैं तो बेताब हूँ कमरे में जाने के लिए, अपनी हसीन दुल्हन को देखने के लिए, उससे बातें करने के लिए। रात के 2 बज रहे थे, लेकिन वो मुझे उठने नहीं दे रही थी। वो मुझसे बातें कर रही थी, वो मुझसे मेरे बारे में पूछ रही थी और मैं बार बार अपने हाथ पर बंधी घड़ी देख रहा था कि कब ये लड़कियां सोने जाएं और मैं कमरे में जाऊं। 2 बजे मेरी वालदा सहन में आई तो मेरी सालियों को डांटने लगी, कहने लगी, तुम लोग क्या मुबशिर के गिर्द झमगट्टा लगाए बैठी हो? जाओ अपने कमरे में। और मुबशिर, तुम भी अपने कमरे में नहीं गए? शर्म करो, रात के 2 बज रहे हैं, चलो जाओ अपने कमरे में। दुल्हन भी क्या सोच रही होगी। मैंने तो दिल ही दिल में शुक्र किया कि मेरी वालदा ने आकर मेरी सालियों से मेरी जान खलासी करवाई है। जैसे ही मैं अपने कमरे की जानिब बढ़ा, एक मर्द होते हुए भी मेरे दिल की धड़कनें बहुत तेज थीं। मैंने गहरी सांस ली और कमरे में अंदर दाखिल हो गया। सामने मेरी बीवी दुल्हन के अरूसी जोड़े में बेहद हसीन लग रही थी। कमरे में गुलाब की खुशबू ने तो जैसे मेरे अंदर तक को तरोताजा कर दिया था। मेरा कमरा फूलों से सजा हुआ था। दरवाजे की आहट पर मेरी बीवी सिमट कर बैठी थी। मेरे चेहरे की मुस्कुराहट और भी गहरी हो गई। धीरे धीरे चलता हुआ मैं उसके पास आकर बैठ गया, लेकिन जैसे ही मैंने उसका हाथ थामना चाहा, उसने झट से अपना हाथ पीछे किया। मुझे लगा शायद लड़कियां यूं झिझक जाती हैं। मैंने जेब से अंगूठी निकाली। मैंने कहा, आमना, अपना हसीन हाथ मुझे दीजिए, मैं आपको अपने हाथ से अंगूठी पहनाना चाहता हूँ। मेरा ये कहना था कि वो लड़की सिसकियों से रोने लगी। मैं तो बुखलाकर रह गया था। मैंने कहा, आमना, क्या बात है, क्यों रो रही हो आप? मुझे तो समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। दुल्हन का शर्माना ये तो मैंने सुना था, लेकिन रोना नहीं सुना था। मैंने कहा कि चलो उसका हाथ पकड़कर उसे तसल्ली दे देता हूँ, लेकिन वो तो यूं मुझसे पीछे हुई जैसे मैं कोई गैर हूँ। मैंने कहा, आमना, क्या बात है? देखो, हर लड़की की शादी होती है और आजकल के दौर में तो कोई भी लड़की यूं नहीं रोती। ये सब पुराने वक्तों की बात है। मेरे ख्याल से आपको समझना चाहिए। मैंने धीरे से उसको समझाना चाहा, लेकिन वो तो रोए जा रही थी। जब वो चुप नहीं हुई तो मैं उठकर खड़ा हो गया। मुझे उस पर गुस्सा भी आने लगा, लेकिन फिर मैंने सोचा कि आमना को शायद थोड़ा वक्त चाहिए होगा, मैं उसे थोड़ा वक्त दे देता हूँ। मैंने कहा, परेशान ना हो, आप चाहें तो आराम कर सकती हैं। ये कहकर मैं वॉशरूम में चला गया, अपने कपड़े तब्दील किए, हाथ मुंह धोया और आकर सोफे पर लेट गया। मेरे इस अमल पर वो चुप हो गई। फिर वो उठकर वॉशरूम में चली गई। आम लिबास पहनकर दोबारा बाहर आई, लेकिन उसमें भी गजब ढा रही थी। मैंने आंखें बंद कर ली और दिल पर थोड़ा जबर कर लिया कि कोई बात नहीं, बीवी तो मेरी ही है, आज नहीं तो कल आना तो उसने मेरे पास ही है। मैं भी बेड पर आराम से लेट गई। कुछ देर में मैं भी सो चुका था। सुबह मेरी आंख किसी की उल्टियों की आवाज सुनकर खुली थी। मैं हड़बड़ाकर उठ बैठा था। देखा तो बेड खाली था और वॉशरूम का दरवाजा कुछ खुला हुआ था। शायद आमना वॉशरूम में थी, उल्टियां कर रही थी। ये देखकर तो मैं बुरी तरह से घबरा गया था। एक तो मुझे इन चीजों से उलझन बड़ी होती थी। शायद रात के खाने से उसकी तबीयत खराब हो गई थी। ये अजीब मुसीबत है। मैं सर पकड़कर बैठ गया। मैं चाहकर भी इस मामले में आमना की कोई भी मदद नहीं कर सकता था, इसलिए मैं बाहर बैठा उसके बाहर आने का इंतजार करने लगा। कुछ ही देर में वो हांफती हुई वॉशरूम से बाहर आई। तौलिए से चेहरे पर आने वाला पसीना पोंछ रही थी। मुझे जागता हुआ देखकर उसके चेहरे का रंग फक हुआ था। मैं उठकर खड़ा हुआ, उसके पास आ गया। वो फौरन से घबराकर पीछे हटी थी। मैंने कहा, क्या बात है, तुम्हारी तबीयत ठीक है ना?
مجھے لگتا ہے رات کو تم نے کچھ الٹا سیدھا کھا لیا ہے یا شاید بارات کا کھانا تمہیں راس نہیں آیا۔ کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے۔ میں نے اسے بڑے آرام و پیار سے بیڈ پر بٹھایا، سائڈ ٹیبل کی دراز کھول کر میڈیسن باکس نکالا اور اسے الٹی کی ایک میڈیسن دے دی۔ میں نے کہا ناشتہ بالکل لائٹ سا کرنا۔ وہ اس بات میں سر ہلانے لگی۔ صبح کے 8 بج چکے تھے۔ کچھ ہی دیر میں میری والدہ بھی دروازہ کھٹکھٹا دیتی، اس لیے میں نے آمنہ سے کہا کہ میں باہر جا رہا ہوں، کچھ دیر بعد آپ بھی ایک فینسی لباس پہن کر باہر آ جائیے گا، ہمارے گھر میں سب لوگ 9 بجے ناشتہ کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر میں واش روم میں چلا گیا۔ نہا دھو کر کپڑے بدل کر میں جیسے ہی کمرے سے باہر جانے لگا، آمنہ کہنے لگی سنیے۔ اس کی میٹھی آواز سن کر میرے قدم وہیں جم گئے۔ میں نے مسکراتے ہوئے پلٹ کر دیکھا، شوخ لہجے میں کہا جی کہیے، کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ میرے اس طرح بات کرنے پر وہ نظریں جھکا کر کپ کپاتے ہونٹوں سے کہنے لگی مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ اس کی باتیں سننے کے لیے تو میرا کب سے دل بے قرار تھا۔ میں فوراً سے چلتا ہوا اس کے پاس آ کر واپس بیڈ پر بیٹھ گیا۔ میں نے کہا ضرور کہیے، آپ کی باتیں سننے کے لیے تو میرے کان ترس رہے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے میں نے لگے ہاتھ اس کا ہاتھ بھی پکڑ لیا جو برف کی مانند سرد ہو رہا تھا۔ وہ بار بار اپنا ہاتھ میرے ہاتھ سے چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اس بار میں نے مضبوطی سے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ میں نے کہا کہو آمنہ، کیا کہنا ہے؟ وہ کہنے لگی کہ مجھے کچھ وقت چاہیے، میں ابھی یہ رشتہ نہیں نبھانا چاہتی۔ اس نے مانگا بھی تو کیا مانگا، میرا امتحان، اور میں تو یوں تھا کہ انکار بھی نہ کر سکا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں کر لیتا ہوں آپ کا انتظار، لیکن دیکھیے زیادہ طویل مت کر دیجیے گا۔ میں تو سمجھا تھا کہ میری اس بات پر وہ شرمائے گی، مسکرائے گی، لیکن وہ تو بس صرف گھبرا رہی تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ ان لڑکیوں میں سے ہے جو بہت جلد اس رشتے کو قبول نہیں کرتی، بلکہ دھیرے دھیرے ہی یہ سب چیزیں سمجھتی ہیں۔ انسان ہونے کا تقاضا بھی یہی ہے، اس لیے میں نے بھی اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا۔ میں کمرے سے باہر آیا تو میری والدہ آمنہ کے بارے میں پوچھنے لگیں۔ میں نے کہا اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، اس کے لیے ذرا ہلکا پھلکا ناشتہ رکھیے گا۔ کچھ دیر میں آمنہ بھی کمرے سے باہر آ گئی۔ میری والدہ نے اسے اپنے ساتھ لگایا اور اسے دعائیں دیں۔ لائٹ پنک کلر کے فینسی سوٹ میں وہ جس قدر حسین لگ رہی تھی، میری نظریں ہٹنے کو تیار ہی نہیں تھیں۔ ناشتے کی ٹیبل پر میری بیوی کی بہنیں بھی موجود تھیں، جو مسکرا کر میری طرف دیکھ رہی تھیں، لیکن ناشتہ کرتے کرتے بھی آمنہ کی طبیعت پھر سے متلانے لگی۔ وہ فوراً سے اٹھ کر کمرے کی طرف بھاگی۔ میری والدہ کہنے لگی آخر اسے ہوا کیا ہے؟ میں نے کہا لگتا ہے فوڈ پوائزن ہو گیا ہے، صبح سے الٹیاں کیے جا رہی ہے۔ میری والدہ کہنے لگی تم اسے ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں ناشتہ کر کے لے جاتا ہوں، لیکن جب میں نے آمنہ سے ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے کہا تو وہ فوراً سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ وہ بہت ہی زیادہ گھبرائی ہوئی تھی، کہنے لگی مجھے کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا، میں خود ہی ٹھیک ہو جاؤں گی۔ میں نے کہا کیسے ٹھیک ہو جاؤ گی؟ اپنی حالت کو تو دیکھو، کوئی چیز تمہیں ہضم نہیں ہو رہی۔ میں کچھ نہیں سنوں گا، تم جلدی سے تیار ہو جاؤ، چادر پہنو، میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے چلوں۔ لیکن وہ جانے کو تیار ہی نہ تھی، کہنے لگی میں ٹھیک ہو جاؤں گی، مجھے کہیں نہیں جانا۔ اس وقت وہ بدحواسی کے مارے اپنی انگلیاں چٹک رہی تھی، چہرے سے لگ رہا تھا کہ اب بھی رو دے گی۔ میں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، مت جاؤ ڈاکٹر کے پاس۔ میں نے اپنے گھر کے ملازمہ کو آواز دی، کہا کہ لیمو پانی لاؤ۔ وہ کچھ دیر میں لیمو پانی لے آئی۔ مجھے یہ فکر تھی کہ کہیں پانی کی کمی کی وجہ سے اس کی طبیعت زیادہ خراب نہ ہو جائے۔ تھوڑا تھوڑا لیمو پانی لینے کے بعد اس کی طبیعت کافی سنبھل گئی تھی، اور حیرت کی بات یہ ہوئی کہ لیمو پانی اسے ہضم ہو گیا تھا۔ میں نے شکر کیا تھا، لیکن جب آمنہ کو پھر سے الٹیاں آنے لگیں تو میں پریشان سا ہو گیا۔ اب آمنہ کی بہنیں بھی پریشان ہو رہی تھیں۔ ہم اسے اسی وقت ہسپتال لے گئے۔ وہاں پر میں آمنہ کو لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے آیا۔ ڈاکٹر اس سے اگر کوئی سوال کرتی تو وہ گھبرائی سی نظر آتی تھی، ٹھیک سے جواب نہیں دے رہی تھی۔ ڈاکٹر نے چند ٹیسٹ لکھ کر دیے اور کچھ دوائیں دیں، کہنے لگیں کہ اس سے افاقہ نہ ہو تو میرے پاس دوبارہ آنا۔ رپورٹ چند دن بعد آنی تھی، اس لیے میں نے آمنہ کو میڈیسن لا کر دی اور رسم کے مطابق آمنہ اور اس کی بہنوں کو ان کے گھر چھوڑ دیا۔ میں تھوڑی دیر کے لیے آفس چلا گیا اور شام 4 بجے ہی آمنہ کو واپس لینے چلا گیا۔ اب اس کی حالت کافی بہتر لگ رہی تھی۔ ہم سب نے مل کر کھانا کھایا اور میں آمنہ کو لے کر گھر آ گیا۔
दिन यूं ही गुजर रहे थे, मगर आमना मुझसे कतराती रहती थी। रात को मैं 2-3 बार उसे इस बात का एहसास दिलाता रहता था कि उसे अब मेरे बारे में सोचना चाहिए, लेकिन वो बात को गोल मोल कर जाती। उस मेडिसिन से आमना को काफी अफाका हुआ था। कहने लगी, मैं ठीक हूँ, मैं अब डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी। मेरा भी ऐसा कोई इरादा नहीं था। जब वो ठीक थी तो मैं डॉक्टर के पास क्यों लेकर जाता। लेकिन एक बार मैं उस अस्पताल के सामने से गुजर रहा था, मुझे अचानक से ख्याल आया कि आमना की रिपोर्ट्स भी ले लेनी चाहिए। इसलिए मैं अस्पताल चला गया। मैंने उसकी रिपोर्ट्स ली और वहां मौजूद डॉक्टर को दिखाई। मैं जानना चाहता था कि उसके साथ क्या मसला हो गया है। जो खबर डॉक्टर ने मुझे सुनाई, मेरे कानों में सीटियां बजने लगी थी। मुझे तो अपनी समात पर यकीन नहीं हो रहा था। मैंने कहा, ये आप क्या कह रही हैं? वो कहने लगी कि जो लड़की आपके साथ आई थी, क्या वो आपकी बीवी नहीं थी? मैंने कहा, जी मेरी बीवी थी। वो कहने लगी, तो फिर इतनी हैरत क्यों हो रही है? शादी हुई है आपकी तो जाहिर सी बात है, औरत का हामला होना कोई अनोखी बात तो नहीं है। मेरा दिमाग बुरी तरह से चक्कर खाकर रह गया था। मेरी शादी को अभी 8 दिन नहीं हुए थे और मैं अपनी बीवी के पास गया ही नहीं था। फिर वो हामला कैसे हो सकती थी? मैंने कहा कि कोई रिपोर्ट तब्दील तो नहीं हो गई। हो सकता है कि एक जैसे नाम से रिपोर्ट बदल गई हो। मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा था कि मेरे साथ इतना बड़ा धोखा भी हो सकता है। डॉक्टर कहने लगी कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये आपकी बीवी की रिपोर्ट है। वो पिछले 2 माह से हामला है। ये सुनकर तो मुझे लगा मुझे अगला सांस ही नहीं आएगा। ये कौन सी हकीकत है जो मुझे मालूम हो रही थी? फिर मुझे याद आने लगा, वो शादी की रात बहुत रो रही थी। इसका मतलब उसका किसी और मर्द के साथ चक्कर था और वो इस हद तक पहुंच गया था कि वो हामला हो चुकी थी। मैंने अपने चकराते सर को पकड़ा था। अस्पताल में रुकना मेरे लिए मुमकिन न था। मैंने वो रिपोर्ट्स पकड़ी, जेब में डाली और मैं घर आ गया। मैं बिल्कुल चुपचाप सा था। मेरी वालदा कहने लगी, क्या हुआ, क्यों चुप चुप से हो, तबीयत ठीक है? मैंने कहा, अम्मा मेरे सर में दर्द है। मैं ये बहाना करके जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, आमना वॉशरूम में थी और उल्टियां कर रही थी। इसका मतलब उसे अफाका नहीं हुआ था। उसने मुझसे झूठ बोला था। अब तो मुझे डॉक्टर की बात पर यकीन होने लगा था, क्योंकि ऐसी हालत में औरत की उल्टियां नहीं रुकती। जैसे ही वो वॉशरूम से बाहर आई, मुझे देखकर घबरा सी गई और तौलिए से अपना चेहरा पोंछने लगी। इससे पहले कि मैं कोई सवाल करता, वो कहने लगी कि अभी उल्टी आई है। वैसे तो मैं ठीक थी। वो मुसलसल मुझसे नजरें चुरा रही थी। मुझे समझ आ गई थी कि वो मुझसे झूठ बोल रही है। मैंने जानबूझकर कहा कि लेडी डॉक्टर का फोन आया था। मुझे वो कह रही हैं कि अपनी रिपोर्ट्स आकर ले जाएं और अपनी बीवी को भी साथ जरूर लाइएगा। मुझे आपसे बात करनी है। मेरी ये बात सुनकर वो पीली पड़ गई। मैं समझ गया कि वो अपनी कैफियत से वाकिफ है। अगर वो वाकई किसी और के साथ इस हद तक आगे बढ़ चुकी थी, तो फिर उसने मुझे धोखा क्यों दिया था, मुझसे शादी क्यों की थी? मैं ऐसा ज़र्फ हरगिज नहीं रखता था कि एक हामला लड़की के साथ जिंदगी गुजारूं और उसके नाजायज बच्चे को अपना नाम दूं। मैं क्या, कोई भी गैरतमंद शख्स ऐसा नहीं कर सकता था। मुमकिन ही नहीं है। और मैं भी ऐसा ज़र्फ नहीं रखता था। लेकिन जो धोखा मेरे साथ किया गया था, मैं इतनी आसानी से ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मैंने आमना से कहा, तुम्हारी तबीयत कुछ ज्यादा ही खराब रहने लगी है। ऐसा करो, चंद दिन अपने मेके में रह लो। मेरी बात सुनकर उसका चेहरा खिल गया। कहने लगी, ठीक है, आप मुझे मेरे मेके छोड़ आए, मैं कल तैयार रहूंगी। मैंने कहा, कल नहीं, अभी इसी वक्त। तुम बस अपने कपड़े बैग में डालो, अपनी तैयारी कर लो, मैं तुम्हें अभी तुम्हारे मेके छोड़ाऊंगा। मैं सोच चुका था कि उसके मेके में जाकर सबके सामने ये बात खोलूंगा, लेकिन मैं नहीं जानता था कि वहां जाकर जो राज मुझे पता चलेगा, वो मेरे होश उड़ाकर रख देगा। आमना तैयार हो गई। मैं उसे उसके मेके ले गया। सब लोगों ने मेरी बड़ी आवभगत की। मेरी सास ससुर सभी खाने पर मौजूद थे। बड़े एहतमाम से खाना बनाया गया था। खाने के दौरान ही मैंने अपनी सास से कहा कि आपको बहुत बहुत मुबारक हो, मेरे पास आप लोगों के लिए एक खुशखबरी है। वो कहने लगी, क्या हुआ बेटा? शादी के फौरन बाद प्रमोशन हो गई है। मैंने हंसकर कहा कि नहीं, प्रमोशन नहीं हुई, इससे भी बड़ी खुशखबरी है मेरे पास। मैंने सामने रखी सलाद की प्लेट से खीरा उठाया और मुंह में डालकर बड़े मजे से खाने लगा। मेरी सास ने कहा, अच्छा चलो सुना भी दो, क्या खुशखबरी मिली है?
میں نے کہا آپ نانی بننے والی ہیں۔ یہ بات سننی تھی کہ سب لوگوں کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ آمنہ نے میری جانب اڑے ہوئے رنگ سے دیکھا۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ آپ لوگ اتنے حیران کیوں ہو رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو تو خوش ہونا چاہیے کہ آپ کی بیٹی ماں بننے والی ہے، بلکہ اب سے نہیں پچھلے 2 ماہ سے آمنہ حاملہ ہے۔ یہ کہہ کر جیب سے میں نے اس کی میڈیکل رپورٹ نکالی اور سامنے ٹیبل پر بڑی زور سے پٹخ کر پھینکی اور خود کھڑا ہو گیا۔ میں نے کہا آپ لوگوں نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا، لیکن یہ بات سن کر میرے سالے، ان کی بیویاں، میرا سسر سبھی کھڑے ہو گئے۔ کہنے لگے تم کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ ہماری بیٹی ایسی نہیں ہے۔ آمنہ کے بھائی بھی غصے میں آ گئے، بھابیاں بھی غصے سے مجھے دیکھنے لگیں۔ میں نے کہا یہ سوال آپ اپنی بیٹی سے کریں، جس نے شاید آپ لوگوں کی ناک کے نیچے یہ سب گل کھلایا ہے۔ دیکھیں میں کچھ بھی برداشت کر سکتا ہوں، لیکن بد کردار عورت کو ہرگز نہیں رکھ سکتا۔ میں کسی کے ناجائز بچے کو اپنا نام نہیں دے سکتا، اس لیے میں اس لڑکی کو ابھی کے ابھی طلاق دینا چاہتا ہوں۔ آپ لوگوں نے مجھے دھوکے میں رکھ کر اپنی بد کردار لڑکی کو میرے حوالے کر دیا تھا۔ آپ نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ میں اسے بیوی بنا کر رکھوں گا؟ میری بات سن کر سبھی قہر بھری نظروں سے آمنہ کی جانب دیکھنے لگے۔ وہ سسک سسک کر رونے لگی۔ میں نے کہا آمنہ میں اپنے پورے ہوش و حواس میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ ابھی میں نے یہ لفظ ایک ہی بار دہرایا تھا جب میری ساس فوراً سے اٹھی، میرے پاس آئی اور میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ کہنے لگی خدا کے لیے اس سے آگے اور کچھ مت کہنا، پہلے میری بات سن لو، میں تمہیں سچ بتاتی ہوں۔ یہ کہہ کر انہوں نے میرے منہ سے ہاتھ ہٹایا، پھر کہنے لگی کہ یہ اس وقت کی بات ہے جب تمہارا رشتہ آمنہ سے طے ہو گیا تھا۔ شادی کو بس 2 ماہ رہ گئے تھے کہ جب ہمارے خاندان میں ایک شادی آ گئی۔ میری طبیعت ان دنوں کچھ ٹھیک نہیں تھی اور وہ شادی بھی گاؤں میں تھی، اس لیے سب گھر والے شادی پر چلے گئے۔ گھر پر میں رہ گئی تھی اور آمنہ میرے پاس تھی۔ آمنہ کو میں نے اس لیے نہیں بھیجا تھا کیونکہ میں بیمار تھی، پیچھے سے میرا خیال کون رکھتا، لیکن اسی رات ہمارے گھر میں چور گھس آئے تھے۔ انہوں نے تھوڑا بہت کیش اور زیور چوری کیا اور ساتھ میں جاتے جاتے میری بیٹی کو برباد کر کے چلے گئے۔ میں ان کے سامنے ہاتھ جوڑتی رہ گئی، منتیں کرتی رہ گئی کہ میری بیٹی کی شادی ہونے والی ہے، خدا کے لیے اس کے ساتھ یہ ظلم نہ کرو، لیکن انہوں نے میری ایک نہ سنی۔ میری بچی کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ ایک حادثہ تھا جو اس کے ساتھ ہوا تھا۔ آمنہ بے تحاشا رو رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ اماں اس رشتے سے انکار کر دیں، میں اب مبشر کے قابل نہیں رہی ہوں اور میں کسی کو بھی دھوکہ دینا نہیں چاہتی، لیکن میں نے آمنہ کی زبان بند کروا دی تھی۔ میں نے کہا تم چپ رہو، کچھ نہیں ہوتا، اللہ تمہارا عیب چھپانے والا ہے، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ ایسا ہو جائے گا۔ شادی سے چند دن پہلے آمنہ کی طبیعت خراب ہونے لگی تھی، لیکن مجھے یہی لگا کہ شاید شادی کی وجہ سے پریشان اور خوف زدہ ہے۔ پھر میری ساس نے کہا کہ میں نے تم سے کچھ بھی جھوٹ نہیں بولا ہے، اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ میری بیٹی قصوروار ہے تو ٹھیک ہے، تم اسے طلاق دے دو، لیکن اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ میری بچی بے قصور ہے تو خدارا اسے طلاق مت دو۔ اب میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ میں کیا فیصلہ کروں، اس لیے میں وہاں سے واپس آ گیا۔ مجھے جب میری والدہ نے اکیلے آتے دیکھا تو آمنہ کے بارے میں پوچھنے لگی، میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ 3-4 دن میں یہی سوچتا رہا کہ میں کیا کروں، میں کیسے ایک ایسی عورت کو اپنا سکتا ہوں، بے شک اس کا قصور نہیں ہے، لیکن قصور تو میرا بھی کوئی نہیں ہے، پھر میں کیسے ایسی لڑکی کے ساتھ زندگی گزاروں۔ اس دن ڈاکٹر مجھے بتا چکی تھی کہ آپ کی بیوی بہت کمزور ہے، اس لیے ابورشن کا مت سوچیے گا، کیونکہ جتنی بے یقینی سے میں اس سے سوال کر رہا تھا وہ سمجھی کہ شاید میں ابھی بچہ چاہتا ہی نہیں ہوں، اس لیے اس نے مجھے یہ کہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیسے اس بچے کو اپنا نام دوں، میں اتنا بڑا باظرف ہرگز نہیں تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ مجھے اپنی والدہ کو یہ بات بتا دینی چاہیے، کیونکہ میں ابھی تک فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا۔ جب میں آمنہ کے بارے میں سوچتا تو مجھے وہ بے قصور لگ رہی تھی، کیونکہ اس میں اس کا کوئی قصور نہ تھا۔ جو کچھ ہوا تھا اس کے ساتھ زبردستی ہوا تھا، وہ بالکل معصوم تھی، لیکن قسمت کے ہاتھوں بہت بڑی چوٹ کھا چکی تھی۔ لیکن جیسے ہی مجھے اس کے وجود میں پلنے والے بچے کا خیال آتا تو میرا خون رگوں میں آگ کی طرح سے دوڑنے لگتا۔ میں جتنا اس کے بارے میں سوچتا مزید الجھتا جا رہا تھا، اس لیے میں نے اپنی والدہ سے ہر بات کہہ دی۔ بڑی خاموشی سے انہوں نے میری پوری بات کو سنا، پھر کہنے لگی،
جو حالات تم پر آئے ہیں اس کے لیے بہت بڑے ظرف کی ضرورت ہے، لیکن اس بچی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ میں ہرگز تمہیں یہ مشورہ نہیں دے سکتی کہ تم ایسے حالات میں اسے چھوڑو۔ میں خاموشی سے اپنی والدہ کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مجھے تو لگتا تھا کہ میری والدہ مجھے کہیں گی تم فوراً سے اسے طلاق دے دو، لیکن میری ماں نے مجھے الگ ہی جواب دیا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ اس مظلوم لڑکی پر پردہ ڈال دو، اللہ تم سے راضی ہو جائے گا۔ میں نے کہا اماں، اور وہ بچہ؟ تب میری والدہ کہنے لگی وہ بھی اپنی ماں کی طرح بالکل بے قصور ہے بیٹا، اسے تو معلوم ہی نہیں ہے کہ وہ جائز ہے یا ناجائز، اسی لیے اگر تمہارا دل نہیں مانتا تو تم وہ بچہ مجھے دے دینا، میں پال دوں گی، ہو سکتا ہے اللہ مجھے اس کا اجر دے دے، میں اسے ایک اچھا انسان بناؤں گی۔ اپنا دل بڑا کیا اور آمنہ کو اپنے گھر لے کر آیا۔ 7 ماہ گزرنے کے بعد اس نے ایک بیٹے کو جنم دیا، اور جب میں نے اس کے بچے کو اپنے ہاتھوں میں پکڑا تو میں بری طرح سے کپ کپا رہا تھا، کیونکہ وہ بچہ میرا نہیں تھا، لیکن بے تحاشا رو رہا تھا اور میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، لیکن میں نے اس بچے کو سینے سے لگا کر اپنا لیا تھا، کیونکہ واقعی وہ بچہ بھی آمنہ کی طرح بالکل بے قصور تھا۔ آمنہ بھی بہت فرما بردار بیوی ثابت ہوئی تھی۔ کچھ ہی عرصے میں اس نے میرا اور میرے گھر والوں کا دل جیت لیا تھا۔